बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद मुदस्सिर हसन दादा भाई अपने चैनल दादा भाई रिएक्शन के साथ, और मेरे साथ हैं सैयद सभी हसन बख्शी। जी सैयद सभी हसन। कैसे तबीयत है आपकी? अल्लाह का शुक्र। चलें जी, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, दुआ करते हैं कि हमारे तमाम देखने वाले नाज़रीन भी खैर आफियत के साथ हों। दोस्तों आज हम जो वीडियो आपके सामने लेकर आए हैं और इंशाल्लाह उसका रिएक्शन देंगे, बेसिकली हिंदुस्तान के एक बड़े फेमस पंडित हैं और उनका नाम है जनाब स्वामी लक्ष्मी। और उन्होंने इस्लाम के मुतालिक मतलब बहुत कुछ कहा और उसके हक़ में कहा। तो जो कुछ उन्होंने कहा वो हमने, उनकी एक स्पीच थी, वो हमने एक क्लिप लिया है, वो इंशाल्लाह अभी हम आपको दिखाएंगे, सुनाएंगे। उसके बाद हम अपनी राय देंगे कि उन्होंने इसके इस्लाम के मुतालिक ऐसी क्या बात कही कि हमने उनको अपने इस क्लिप को उसमें शामिल किया रिएक्शन के अंदर। तो एज़ पर रूल सभी आपको बताएंगे कि जो हमने इस वक्त सिलेक्शन की है उस क्लिप का क्या नाम है और उस चैनल का क्या नाम है। जी सभी बताइए दोस्तों को। अच्छा, इस चैनल का नाम है सलमान सेंटर बेंगलोर। ओके। और इस वीडियो का नाम है स्वामी लक्ष्मी ऑन इस्लाम। हाँ, स्वामी लक्ष्मी। चलें जी, इसको स्टार्ट करें फिर सभी। हाँ जी, स्टार्ट। चलें स्टार्ट करते हैं दोस्तों, 1 2 एंड 3। अब मैं जनाब स्वामी लक्ष्मी शंकराचार्य साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाएं और अपनी गुफ्तगू, अपने प्रवचन, अपने कथन का आगाज़ करें। जनाब स्वामी लक्ष्मी शंकराचार्य साहब, लखनऊ। कुरान मजीद का शुरू से लेकर आखिर तक 10 बार अध्ययन किया। संसार का सबसे पहला धर्म है इंसानियत। बहुत से लोग सोचते हैं कि इस्लाम हिंसक धर्म है, वहाँ हिंसा है, अहिंसा नाम का शब्द है ही नहीं। लेकिन कुरान मजीद में मनसा वाचा कर्मणा तीनों तरीके के हिंसा है, बस देखने की ज़रूरत है। कुरान मजीद के सूरा 28 आयत नंबर 83 में है, अल्लाह का वादा है कि हम परलोक यानी जन्नत का घर उन लोगों के लिए विशेष कर देंगे, खास तौर पर देंगे जो धरती में जुल्म और फसाद करने का इरादा नहीं रखते। अल्लाह का हुक्म है दुनिया के इंसानों के लिए, केवल मुसलमानों के लिए नहीं, दुनिया के इंसानों के लिए, कि अगर कोई व्यक्ति आपसे कठोरता से बोलता है, तुमसे कठोरता से बोलता है, तो उसका जवाब कठोरता से नहीं देना, इतने मुलायम से, इतनी विनम्रता से देना है कि उसका दिल जीत लो, कि दिल जीत लो और उसकी दुश्मनी को दोस्ती में बदल लो। ये तरीका बताया गया है, ये हुक्म है कुरान मजीद के सूरा 41 आयत नंबर 34 में। तो ये वचन से हिंसा हो गई। अब कर्म से हिंसा कुरान मजीद के सूरा 5 आयत नंबर 32 में है कि जिस किसी ने एक इंसान का कत्ल किया, निर्दोष इंसान का कत्ल किया जिसका कोई दोष नहीं है, तो उसने मानो सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। और जिस किसी ने एक निर्दोष इंसान को बचाया, तो उसने मानो सारे इंसानों को जीवन प्रदान कर दिया। कितनी अच्छी बात है। इससे वजनी बात कोई नहीं हो सकती कि एक निर्दोष के कत्ल का मतलब सारी इंसानियत को आपने खत्म कर दिया। तो जब अन्याय, अत्याचार और आतंकवाद अपनी चरम सीमा पर हो और बातचीत के, समझाने के, सही रास्ते में लाने के सारे रास्ते बंद हो जाएं, एक ही रास्ता बचे युद्ध, तो उसको युद्ध नहीं कहते, धर्म युद्ध कहते हैं, जिहाद कहते हैं। यही धर्म युद्ध गीता में है। इसी तरीके से जैसे महाभारत में उन्होंने पांडवों के ऊपर अन्याय किया, वैसे ही मक्का में जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े सत्य, सार्वभौमिक सत्य, यूनिवर्सल ट्रुथ, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई पूज्य नहीं है, परमेश्वर के सिवा कोई पूज्य नहीं, ऐसे इस्लाम के अनुयायी इस चीज को कतई पसंद नहीं करते। मैंने घूम घूम करके देखा है। तो अंत में हम यही कहेंगे कि हम जो जितनी तारीफ किए हैं, ये तारीफ मुसलमान की हमने नहीं की, ये तारीफ उस इस्लाम की है जिसमें शांति, क्षमा, दया है, उस इस्लाम की है जिसका अंतिम उद्देश्य दिल जीतना है, उस इस्लाम की है जिसमें बदला की जगह माफ़ी है। जी सभी, तो कैसी लगी आपको ये वीडियो और ये क्लिप? बहुत ज़बरदस्त, और उन्होंने बिल्कुल जो भी बात की उन्होंने बहुत ज़बरदस्त की है।
دوستو بیسیکلی یہ ہندوستان کے ہندو پنڈت ہیں، ان کا نام ہے جی سوامی لکشمی شنکر اچیاچار۔ تو ابھی انہوں نے خود یہ اپنی اسپیچ میں انہوں نے شروع میں کہا جی کہ میں نے تقریباً 10 دفعہ قرآن کا جو ہے وہ A to Z مطالعہ کیا ہے، اور 10 دفعہ ایک ہندو اگر مطالعہ کر رہا ہے تو ہمارے لیے افسوس کی بات ہے کہ جناب ہم قرآن کو تو مطالعہ دور کی بات ہے، ہم تو اس کو پڑھ لیں تو بہت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ واقعی ان کا نالج دیکھیں سبھی کہ آپ کو پتہ ہے انہوں نے کس ٹاپک پہ بات کی ہے۔ یہ انہوں نے جو میں آپ کو بتاتا ہوں، انہوں نے جو ٹاپک جو بات کی بیسیکلی انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ ان کے ورڈ میں ہندی میں جس کو آتنکواد کہتے ہیں، یعنی کہ وہ نہیں ہے، کیا کہنا چاہیے اس کو، دہشت گرد۔ مسلمان دہشت گرد کسی صورت میں بھی نہیں ہے، اور اس کو بلا وجہ بدنام کیا گیا، انہوں نے اس چیز کی فیور کی ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے جو قرآن کی جو آیتیں انہوں نے کوٹ کی ہیں، الحمدللہ میں کئی دفعہ مطلب تفسیر مکمل کر چکا ہوں اپنے استاد محترم فرید احمد حقانی کے ساتھ۔ تو انہوں نے سب سے پہلے جو آیت کوٹ کی سورہ 28 کا مطلب ہے کہ یعنی کہ سورہ القصص ہے، سورہ 28 جو ہے نا قرآن کی، اور یہ 20ویں سپارے میں آتی ہے، اور اس کی جو آیت ہے انہوں نے 83 نمبر آیت انہوں نے کوٹ کی، اور انہوں نے کہا جی کہ جو لوگ زمین میں فساد نہیں پھیلاتے، یہ قرآن بتا رہا ہے مطلب، اور وہ ہندو پنڈت اپنی اس میں مطلب اس کو بتا رہے ہیں کہ جی جو لوگ زمین میں فساد پیدا نہیں کرتے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے، یعنی کہ ظاہر ہے وہ دہشت گرد تو نہیں ہو سکتے۔ اچھا، سیکنڈ نمبر پر جو انہوں نے سبھی آیت کوٹ کی ہے وہ انہوں نے کی ہے جی سورہ 41، یعنی کہ سورہ 41 جو ہے وہ حام میم سجدہ ہے قرآن شریف کی، اور یہ 24ویں سپارے میں آ رہی ہے، 24 سپارہ ہے، اور اس کی انہوں نے آیت نمبر 34 کوٹ کی ہے۔ اور اس میں انہوں نے جو بتایا قرآن کے الفاظ میں آپ کو بتاؤں میں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی یعنی کہ مفہوم بتا رہا ہوں میں آپ کو، اگر کوئی تم سے دوستی نہیں کر رہا یا دشمنی اختیار کر رہا ہے تو تم اس سے اس لہجے میں بات کرو، اس انداز سے بات کرو، نرمی سے بات کرو کہ وہ تمہارا گرم جوش دوست بن جائے، یعنی کہ وہی آدمی جو تمہارا دشمن تھا یا دشمن بن رہا تھا، کہ جب تم اس سے نرمی سے، پیار سے اور اچھے طریقے سے بات کرو گے تو وہ کیا بنے گا، تمہارا گرم جوش دوست بن جائے گا۔ مطلب اب اندازہ لگائیے واقعی کیا ایک دہشت گرد اس طرح کر سکتا ہے مطلب، اور بالکل یہ آیت بھی اس میں پرفیکٹ اترتی ہے مطلب۔ اچھا، اب ان کا نالج دیکھیں، میں تو واقعی ان کا نالج دیکھ کے اتنا حیران ہوا قرآن کے متعلق، ان کی جو آیتیں انہوں نے بتائی ہیں، اور بالکل میں خود اسٹڈی کیا ہوا ہے، اس لیے میں سامنے آپ کو اس کا ترجمہ ہی بتا رہا ہوں جو مفہوم مجھے یاد ہے۔ تیسری سبھی انہوں نے آیت رکھی تھی کہ سورہ نمبر 5، یعنی کہ سورہ نمبر 5 جو ہے وہ ہے جی المائدہ، اور المائدہ کا جو ہے وہ سپارہ نمبر 6 میں وہ آ رہی ہے، اور اس کی آیت نمبر انہوں نے کوٹ کی ہے جی 32۔ بیسیکلی یہ 32 نمبر آیت جو ہے نا سبھی، یہ بنی اسرائیل کا ذکر یہاں پر ہو رہا تھا، اور اس کے اندر سے تھوڑا بنی اسرائیل کا ذکر ہوا اس آیت میں، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس آدمی نے ایک شخص کو بچایا اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا، جس نے ایک شخص کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا کوئی دہشت گرد یہ کر سکتا ہے؟ دہشت گرد کا کام ہی یہی ہے جناب کہ اس نے ایک بم بلاسٹ کیا، ایک ہی دھماکے میں اس نے 50 آدمیوں کو ختم کر دیا، امپاسبل۔ تو مسلم جو ہے مسلمان کے نام پر یہ بالکل بدنام کیا جا رہا ہے، ان کے بالکل الفاظ جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق دیکھیں ان کی کیا زبردست ان کا نالج ہے، اور کیا مطلب قریش مکہ اور صحابہ کرام اور ہر چیز کا مطلب، میں دعا کرتا ہوں جی اللہ تعالیٰ ان کو اسلام کی توفیق بھی عطا فرمائیں، جو ان کا نالج ہے اور جو قرآن کو یہ پڑھ چکے ہیں۔ اور آخر میں ان کے الفاظ سنے تھے آپ نے، انہوں نے کہا جی 20 کروڑ مسلمان، یہ تھوڑی پرانی ویڈیو ہے، اس وقت انڈیا میں تقریباً ایٹ لیسٹ 25+ کروڑ میں مسلمان ہیں یہاں پر انڈیا میں، تو انہوں نے اس وقت 20 کروڑ کا حوالہ دیا۔ یہ تھوڑی پرانی ویڈیو میں 5-6 سال پرانی ہوگی کہ وہ دہشت گرد نہیں ہو سکتے، اگر وہ ہوں گے تو انڈیا ویسے تو برباد ہو جائے مطلب نا۔ تو جی اس سے واقعی یہ تمام چیزیں ثابت ہو گئی۔ الحمدللہ مسلمان کہیں بھی ہو، دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو، چاہے وہ پاکستان ہو، پاک و ہند ہو، اور چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے یورپ ہو، مسلمان کبھی بھی کسی بھی ایک انسان کو قتل کرنے کا ارادہ نہیں کر سکتا اگر وہ حقیقتاً مسلمان ہے۔ تو جناب ہمیں تو بڑی اچھی لگی ویڈیو، اور جو ہم نے کمنٹس دیے آپ تمام دوستوں کو کیسے لگے اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیے گا، اور اس کے علاوہ جو ہمارا چینل ہے دادا بھائی ریئیکشن، اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہمارا بیل آئیکن کا بٹن دبانا بھی نہ بھولیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اور سبھی کو اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔